बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज आपको बहुत अहम बातें मैंने करनी हैं और आपको मालूम है कि 7 सितंबर 1974 में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जो ख़त्म नबुव्वत की हिफाजत जो है वो की गई थी और आप सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ताज व तख्त था उसको जो छीनने की एक नापाक कोशिश थी उसका कौमी असम्बली के मेंबरान ने मुकाबला किया। इसमें मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा क्रेडिट जाता है उस दौर के वज़ीर आज़म जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम को, जनाब याह्या बख्तियार, हालांकि वो साहब आदमी थे, उनकी बेगम भी अंग्रेज़ थी, लेकिन उन्होंने जब ये सुना कि जो मुद्दई नबूवत जो मुसलमान पंजाब था उसने लिखा हुआ था कि जो मुझे नबी नहीं मानता वो कंजरियों की तवाइफ़ों की औलाद हैं और पक्के काफिर हैं, तो वो सारे कौमी असम्बली के मेंबरान हैरान हो गए थे कि हमें इस तरह की गलीज़ ज़ुबान हमारे बारे में कही गई है। तो मुत्तफ़िका तौर पर और फिर उस वक्त मौलाना शाह अहमद दुरानी साहब जो थे, अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा अज़हरी, मुफ्ती महमूद साहब और मौलाना ज़ाकिर साहब जो जंग वाले थे, वो व्हील चेयर पर आया करते थे। ये इन लोगों का बड़ा उसमें किरदार है और इन्होंने जिस तरह से ख़त्म नबूवत की फिर हिफाजत हुई और वो कानून बना और 260 आर्टिकल जो है 260 आर्टिकल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मुसलमान की तारीफ़ शामिल की गई और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी को नबी माने उसको गैर मुस्लिम करार दिया गया। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसकी बैकग्राउंड क्या है, ये क्यों तहरीक शुरू हुई और कैसे एक यहाँ पे कज़ाब ने जो था नबूवत का दावा किया। हुआ ये कि 1799 में टीपू सुल्तान शहीद हो गए और आपको पता है कि अंदर के मीर जाफ़र और मीर सादिकों ने जो था ये उनको शिकस्त से दो चार किया और मुसलमानों हमेशा जब भी मुसलमानों को शिकस्त हुई है अंदर के मीर जाफ़र और मीर सादिक जो हैं उनकी वजह से हुई है। मैदान जंग में अल्लाह के फल से कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों को शिकस्त दी। खैर, अब उसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पे जो थे फ़रंगी राज आ गया और उसके ख़िलाफ़ फिर 1857 की जो जंग आज़ादी जिसको मैं जहाद आज़ादी कहता हूँ, उसमें आपको पता है बड़े बड़े उलमा हमारे ज़ोमा जो थे उनको तख्ता दार पे लटकाया गया और उस दौर में मौलाना कफ़ायत अली काफ़ी जैसे लोग, सदरुद्दीन मुफ्ती सदरुद्दीन आज़ुर्दा जैसे लोग और मौलाना फ़ज़ल हक़ खैर आबादी जो सुरखैल थे जंग आज़ादी के, उनका आज भी मज़ार जज़ायर अंडमान में काला पानी में है, वहाँ पे है। उनको जिस तरह बतौर चीफ़ जस्टिस एक ज़माने में थे, उनको किस तरह सज़ा हुई, उन्होंने जो था फतवा जहाद का जो था वो दिया था अंग्रेज़ हुकूमत के ख़िलाफ़ और आज़ादी हमने हासिल की। इसमें बड़े बुज़ुर्गों ने हमारे बड़ी कुर्बानियाँ दी हुई हैं। नौजवान नस्ल को नहीं पता कि वो आदमी जो घर से स्कूल पढ़ने के लिए हाथी पे जाया करता था, फिर उसको पा बजौला जो है पाँव में बेड़ियाँ थी, हाथों में हथकड़ियाँ थी और किस तरह उनको फिर काले पानी उम्र कैद की सज़ा देगी और वहीं पे उनकी शहादत हुई। ये अलग अब उसके बाद बरतानिया से पार्लियामेंट का जो ब्रिटिश पार्लियामेंट थी उसका एक वफ़द आया और उसमें चर्च ऑफ इंग्लैंड के जो नुमाइंदे थे वो भी शामिल थे। इन्होंने जाके एक रिपोर्ट मुरतब की थी, ये 1879 की बात है, 1879 की। उन्होंने जाके जो रिपोर्ट लिखी उसका उन्मान था दी अराइवल ऑफ ब्रिटिश एम्पायर इन इंडिया। उन्होंने इसमें लिखा कि मुसलमानों की यहाँ पे जो अक्सरियत है बर सग़ीर में, वो अपने नबी से निस्बत इश्क़ी रखते हैं, बेपनाह इश्क़ रखते हैं और अपने बुज़ुर्गान दीन से भी उनकी अक़ीदत बहुत ज़्यादा है। लिहाजा वक्ती तौर पर तो हमने ये जो जहाद था आज़ादी का इसको दबा लिया है और मुसलमानों को शिकस्त हुई है, लेकिन मुस्तकिल इसका हल जो है ये नहीं हो सकता। इसलिए मुस्तकिल हल के लिए अगर हम किसी आदमी को यहाँ से तैयार करें, उससे नबूवत का दावा करवाएं और उसे कहें कि जनाब वो तो जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वो तो अरब के रहने वाले, अरब के नबी थे, आपको अपने घर से एक अजमी नबी जो है मिल रहा है, तो लोग जो है उनकी तवज्जो इस तरफ हो जाएगी और जो है वो इस पे जो ख़त्म नबूवत है ये इसका जो तसव्वुर है वो गहना जाएगा। लिहाजा यहाँ पे इंटरव्यू है, एक लंबी दास्तान है कि वो जो था उस वक्त का मिस्टर बटलर सियालकोट का जो था डीसी, उसको कहा गया, लोगों के इंटरव्यू हुए और पहले सर सैयद अहमद ख़ान को भी ऑफ़र हुई कि तुम नबूवत का ऐलान करो। उन्होंने कहा ला हौल वला कुव्वत, मैं ऐसी घटिया हरकत कैसे कर सकता हूँ, मैं तो एक अदना उम्मती हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ये भी अलग टॉपिक है, मैं कभी फिर बताऊँगा। लिहाजा एक आदमी को मुंतखब कर लिया गया
اس نے نبوت کا دعویٰ کر دیا، اور اس کا خود کہنا تھا کہ میں حکومت برطانیہ کا خود کاشتہ پودا ہوں، اور لہٰذا اس نے نبوت کا دعویٰ کر دیا۔ مختلف پہلے اس نے کہا کہ میں مہدی ہوں، پھر مسیح موعود ہوں، پھر کرتے کرتے اس نے جو تھا وہ نبوت کا دعویٰ کر دیا، اور پھر ایسا کیا نعوذ باللہ من ذالک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اپنی افضلیت، اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رات کے چاند تھے، میں 14ویں رات کا چاند ہوں، ان کے 3000 معجزات تھے، میرے 10 لاکھ معجزات ہیں، 1,24,000 انبیاء کے معجزات ملائے جائیں، میرے اتنے معجزات ہیں، ان سب پہ تقسیم کیا جائے پھر بھی زیادہ ہو جائیں گے۔ اس نے اللہ کی شان میں گستاخیاں کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کہا کہ آپ کو تو بعض آیات کی سمجھ ہی نہیں آئی، 250 قرآن حکیم کی آیات چوری کرنے کی کوشش کی، کہا یہ تو مجھ پہ نازل ہوئی ہے، اور پھر یہ کہا گیا کہ یہ محمد ہی دوبارہ نعوذ باللہ دنیا میں آ گئے ہیں ان کی شکل میں، جو ہے اس کذاب کی شکل میں۔ اور پھر اس طرح اس نے کہا کہ جو مکہ اور مدینہ ہے وہ اب وہاں سے دودھ ختم ہو گیا ہے، اور یہاں جو ہے روا اور یہ جو قادیان کی حیثیت جو ہے یہ مکہ کی ہو جائے گی، اور اس طرح کی واہیات باتیں۔ پھر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی جو والدہ تھی اور ان کی بڑی بزرگیں جو تھی، ان کے بارے میں اتنی غلیظ زبان استقال، سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہ کی شان میں گستاخی کی گئی، اسی طرح جس طرح زمانہ حال میں لاہور کے ایک ملا نے سیدہ پاک کو خطا کار گنا تھا، اور اس کے آگے جو ساتھی ہیں یزید کے رشتہ دار وہ بھی آپ کو پتہ ہے جس طرح اس کی تائید کر رہے ہیں۔ اس طرح اس نے امام حسین کے بارے میں کہا تھا کہ آپ مردہ حسین کو مانتے ہو، میں زندہ حسین ہوں۔ سیدنا علی مرتضیٰ کی شان میں گستاخیاں کی، صحابہ کرام کی شان میں اتنی گستاخیاں، اور گنبد خضرا کے مکین صلی اللہ علیہ وسلم جہاں جلوہ فرما ہے اس بارے میں، اس جگہ کے بارے میں کہا یہ تو گندی جگہ ہے نعوذ باللہ من ذالک۔ اس طرح کی غلاظتیں تھیں، میں آپ کو بتا نہیں سکتا، میں وہ باتیں دہرا نہیں سکتا، اور ساری امت کے 1.5 ارب مسلمانوں کو کہہ دیا، اس وقت 1 ارب مسلمان تھے، ان سب کو دنیا کے مسلمان جو مجھے نبی نہ مانے وہ کنجریوں کی، طوائفوں کی، کتیوں کی اولاد، اس طرح کے غلیظ جو تھے وہ کہے گئے۔ یہ باتیں ساری جو میں کر رہا ہوں یہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے یہ میرے پاس پڑا ہوا ہے، یہ 1993 کا سپریم کورٹ منتری بھی، یہ ساری باتیں اس میں ججز حضرات نے یہ لکھ دی ہوئی ہیں، میں اپنے پاس سے نہیں کر رہا۔ خیر اب یہ جب ہو گیا معاملہ تو اس کے بعد یہ فتنہ جو تھا یہ اٹھا، اور بر صغیر میں پھر مسلمانوں کے ساتھ انہوں نے کیا کس قسم کی سازشیں کی، اس کا ایک جو چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آج کی نوجوان نسل کو، وہ کیا ہے کہ یہ کیا ہوا پھر اور کہاں کہاں سے ان کو سپورٹ ملی۔ یہ ڈاکٹر شنکر داس جو ہے یہ ہندوؤں کا بہت بڑا لیڈر تھا، اس نے اس دور میں کیا کہا تھا مسلمانوں کے حوالے سے، یہ ذرا آپ سن لیں اور ہمارے نوجوانوں کی آنکھیں کھل جائیں گی۔ یہ اس نے 22 اپریل 1922 میں اس کا جو خطاب تھا، تقریر تھی، یہ بندے ماترم روزنامہ جو تھا اخبار اس میں چھپی تھی پوری تقریر کی۔ اب سنیے وہ کیا کہتا ہے۔ کہتا ہے سب سے نازک ترین مسئلہ جو اس میں ملک کو درپیش ہے وہ یہ ہے کہ ہندوستان میں ہندی قومیت کی روح کو کیسے پروان چڑھایا جائے۔ بعض اوقات سودے بازی کے لیے مسلمانوں کے ساتھ معاہدے اور پیکٹ کیے جاتے ہیں، بسا اوقات ان کی ہمدردیاں حاصل کرنے کے لیے ہمیں ان کو رشوت دینی پڑتی ہے، اور بسا اوقات ان کے ساتھ سیاسی اتحاد قائم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن ان میں سے کوئی تدبیر نتیجہ خیز ثابت نہیں ہوتی۔ ہندی مسلمان اپنے آپ کو ایک الگ قوم سمجھتے ہیں، وہ رات دن رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح و ثنا کے گیت گاتے رہتے ہیں، اگر ان کا بس چلے تو ملک ہندوستان کا نام بھی ملک عرب رکھ دیں۔ اس تاریک ماحول میں ہندی قوم پرست اور محبان وطن کو روشنی کی صرف ایک کرن نظر آتی ہے، اور وہ ہے فرقہ احمدیہ، قادیانیت کا فرقہ۔ اور فرقہ نہیں، یہ تو مذہب ہے قادیانی، اس نے فرقہ لکھا۔ جتنی کثرت سے مسلمان قادیانیت کو قبول کریں گے وہ قادیان کو اپنا مکہ تصور کریں گے، یعنی وہ مکہ چھوڑ دیں گے، قادیان کو مکہ بنائیں گے، آخر کار ہندوستان ان کی محبت اور عقیدت کا مرکز بن جائے گا۔ قادیانی تحریک کی مسلمانوں کے درمیان مقبولیت عرب ثقافت اور عالمی اسلامی اتحاد کے خطرے کو دور کر سکتی ہے۔ اب دیکھیں دوسری جگہ کیا کہتا ہے کہ جب کوئی ہندو اسلام قبول کرتا ہے تو راما کرشنا نیز ویدوں، گیتا اور رامائن سے جو اس کو پہلے عقیدت و محبت تھی وہ قرآن کی طرف منتقل ہو جاتی ہے، وہ جزیرہ عرب کے تقدس کو قبول کر لیتا ہے،
اور اس کی پہلی محبوب چیزیں اپنی اہمیت کلیتاً جو ہے محروم ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح جب کوئی مسلمان قادیانیت کو قبول کرتا ہے تو اس کا سارا نقطہ نظر بدل جاتا ہے، اس کی عقیدت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نعوذ باللہ ختم ہو جاتی ہے۔ مکہ اور مدینہ صرف روایتی طور پر اس کے لیے مقدس رہ جاتے ہیں۔ کوئی قادیانی دنیا کے کسی ملک میں ہو، وہ روحانی تسکین حاصل کرنے کے لیے اپنا رخ قادیان کی طرف کرتا ہے۔ قادیان کی سرزمین ہی اس کے لیے نجات کی زمین بن کر رہ جاتی ہے۔ اس طرح ہر قادیانی آخرکار ہندوستان سے محبت کرنے لگے گا، کیونکہ قادیان جو اس کی عقیدت اور محبت کا مرکز ہے ہندوستان میں واقع ہے، نیز قادیانی تحریک کا بانی اور اس کے جانشین سارے ہندوستانی ہیں۔ اب آپ بتائیے کہ یہ بات اس نے ڈاکٹر شنکر داس نے 1922 میں کہی تھی، اور اس کے بعد پھر مرزا صاحب کے صاحبزادے نے کہا کہ ہمارے لیے مکہ و مدینہ کی وہی حیثیت ہے وہ جو ہے قادیان اور ربے کی، جو مسلمانوں کے لیے مکہ اور مدینہ کی حیثیت ہے۔ تو یہ ایک جو تھا فتنہ، یہ اس طرح اس کو ہوا تھا، اور پھر اس فتنے کو ختم کرنے کے لیے بر صغیر کے مسلمانوں نے جو قربانیاں دی تھیں، اور یہ کون سا تسلسل تھا، کون سی تاریخ تھی جس کا تسلسل تھا، میں آپ کو اگلے اپنے جو کلپ ہے اس میں بتاؤں گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔